देखिए, माह रमज़ान المبارक की आमद करीब है। अगर 29 का चांद होता है तो 22 मार्च को पहली तरावी हो जाएगी और 23 मार्च को पहला रोज़ा, और 30 का चांद होता है तो फिर 23 में पहली तरावी और 24 का पहला रोज़ा हो जाएगा। हुफ़ाज़ इकराम जहाँ तरावी उनको पढ़ानी है वो अपनी जगहें तलाश कर रहे हैं। कुछ हुफ़ाज़ ऐसे हैं जिन्हें तरावी पढ़ाने की जगह मिल चुकी है और कुछ हुफ़ाज़ ऐसे हैं जो अभी भी तलाश में लगे हुए हैं। बहरहाल, लेकिन मैं एक पैगाम देना चाहूँगा। देखिए, माह रमज़ान मुबारक बड़ी अज़मतों, बरकतों, रिफ़तों वाला महीना है। वो ऐसा महीना है कि अल्लाह तबारक व तआला बेपनाह अपनी रहमतों के ख़ज़ाने अल्लाह अपने बंदों के लिए खोल दिया करता है, रिज़्क़ बढ़ा दिया जाता है और जो है शैतान को बंद कर दिया जाता है, जन्नत के दरवाज़ों को खोल दिया जाता है, जन्नत को सजाया जाता है पूरा साल माह रमज़ान मुबारक की आमद के लिए, और जब दिन आता है तो खोल दिया जाता है। लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा, देखिए, आज जब हम जलसा कराते हैं तकरीर के लिए, हमने अगर किसी अजीम खतीब का इंतखाब किया है तो वो 1 घंटा या 1.5 घंटे के लिए आते हैं और वो 50 से 60 हज़ार रुपये लेते हैं। एक शायर को हम बुलाते हैं तो 1 घंटे के लिए 50 से 60 हज़ार रुपये वो लेकर चले जाते हैं, और सुनने वाले जो समाअत करने वाले हजरात होते हैं, नोटों की बारिश शायरों पर वो किस तरह से करते हैं, किसी से छुपी हुई बात नहीं है। जितना वो देते हैं इतना उन पर नोट लुटा देते हैं। लेकिन हाफिज देखें, पूरा महीना मेहनत करता है, रोज़ा रखता है दिन में, रात को फिर इशा के बाद तरावी पढ़ाता है, और उसको इतनी फिक्र होती है और इतना सीरियस होता है वो तरावी को लेकर कि वो अफ्तार भी बहुत मुख्तसर सा करता है, खाना तक नहीं खाता है। जब सारी दुनिया रोज़ा अफ्तार करके नमाज मगरिब पढ़ने के बाद खाना खाती है, हाफिज जो है वो खाने की तरफ नहीं देखता है, वो कुरान अज़ीम की तरफ देखता है। वो कुरान अज़ीम को खोल कर बैठ जाता है और अपनी तिलावत को जारी कर देता है। उसको फिक्र होती है कि मुझे अभी नमाज तरावी में कुरान अज़ीम पढ़ाना है और हर एक रकात को अच्छे अंदाज में पढ़ाना है, कहीं ऐसा ना हो कि मुतशाबा लग जाए, अटक जाऊं। बहुत ज़्यादा लोड, बहुत ज़्यादा फिक्र उनको हुआ करती है। लेकिन आप देखें, वो हाफिज जो 11-12 बजे जाके खाना खाता है, पूरा महीना मेहनत और मशक्क़त किया करता है, लोगों की चैमगोइयों को बर्दाश्त करता है। अगर तेज पढ़े तो लोग कहते हैं बहुत तेज पढ़ रहा, आहिस्ता पढ़े तो लोग कहते थका दिया। बहुत से कहते हैं कि सुपर फास्ट अंदाज में हमें पढ़ाइए। अगर सुपर फास्ट अंदाज में तरावी पढ़ाते तो कहते बहुत से लोगों को मज़ा आ गया, चंद मिनट में ही हजरत ने बाहर कर दिया है। और बहुत से कहते हैं कि हमें आहिस्ता पसंद है। अगर मुतशाबा लग गया तो चौराहों पे चेमगोइयाँ होती हैं कि हाफिज बराबर नहीं है, कि मुतशाबा लग रहा है, अटक रहे हैं हाफिज साहब और ये कैसा हिफ्ज करके आए, तो बहुत ज़्यादा उन पर जो है दबाव होता है। सब आप समझ सकते हैं। लेकिन एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ, हुफ़ाज़ किराम या क़ुर्राए किराम जो तरावी या रमज़ान मुबारक में कुरान अज़ीम सुनाया करते हैं, तो उनकी बहुत सी उम्मीदें वाबस्ता होती है। क्योंकि आज देखिए, अगर हम नजराने की बात करें हुफ़ाज़ और इमामों के ताल्लुक से, तो लोग कहते हैं कि अब इन मौलवियों को कोई काम नहीं रहा, ये सिर्फ जो है वो पैसा पैसा करते हैं, हर चीज़ में तनख्वाह के बारे में चिल्लाते रहते हैं। हालांकि उलमा हुफ़ाज़ जो हैं वो एक ऐसी जमात है कि पूरी दुनिया में आप देखें, किसी भी महकमे में अगर तनख्वाहें कम होती हैं तो लोग हड़ताल कर देते हैं। लेकिन किसी भी रमज़ानुल मुबारक के महीने की आमद पर आप बता नहीं सकते हो कि किसी हाफिज ने या हुफ़ाज़ किराम की जमात ने हड़ताल की हो कि हम इस बार तरावी उस वक्त पढ़ाएंगे जब आप हमें नजराना 1 लाख दोगे, 2 लाख दोगे। कभी कोई रैली नहीं निकाली, कभी कोई मुहिम नहीं चलाई, कभी उन्होंने किसी तरह की अपनी बात को नहीं रखा अवाम के सामने। लेकिन अवाम को समझना चाहिए, एक महीना जो हाफिज कुरान हमारी बस्ती में मेहनत करके नमाज तरावी में कुरान अज़ीम सुनाते हैं, बहुत बड़ी बात होती है मेरे भाई। आप तो अत्तहियात में अटक जाते हो, आप तो सही तरीके से तस्बीहात नहीं पढ़ पाते हो नमाज में। लेकिन वो हाफिज कितनी मेहनत से रकाते करते हैं, फिर जहाँ से छोड़ा वहाँ से लेते हैं। बहुत ज़्यादा जहन पर जोर होता है, बड़ी याददाश्त मजबूत करने की ज़रूरत होती है। अब पूरा महीना मेहनत करके अगर आपने उनको नजराने के तौर पे 10 या 20 हज़ार रुपया दे दिया तो कोई बड़ी बात नहीं होती है ये। क्योंकि एक महीना साल में हमें ऐसा अल्लाह ने अता किया जो बरकतों वाला है, तो हमें भी ये चाहिए कि हम अपने दिल की खिड़कियों को खोल दें, हम हुफ़ाज़ किराम के लिए अपना खजाना खोल दें, इतना नजराना दें कि उनका जो आर्थिक मामला है वो मजबूत हो जाए, घर उनका मजबूत हो जाए, और उनके ऊपर जो जिम्मेदारियां हैं वो इस महीने के सदक़े में
وہ پوری ہو جائیں۔ دیکھیں ہر ایک کی امید وابستہ ہوتی ہے، لیکن میں نے ایسی جگہیں بھی دیکھی ہیں، ایسے حفاظ بھی دیکھے جو یہ کہتے ہیں کہ 10,000 نذرانہ ملا ہے، 5,000 تک نذرانہ آج کے دور میں بھی بہت سی جگہوں پہ ملا کرتا ہے۔ حالانکہ ہم عید کے موقع پر اپنے بچوں کے لیے 15-20 ہزار روپے یوں خرچ کر دیتے ہیں، 50,000 روپے 1,00,000 روپے عید کا خرچ بیٹھتا ہے بہت سے لوگوں کے گھروں کا، لیکن وہی ہم دیکھتے ہیں حفاظ کا معاملہ آتا ہے تو ایک انسان جو روزانہ اپنے گھر پہ 500,000 کا کھانا بنا کے کھلا دیتا ہے، وہ 100 روپے کا مسافہ نہیں کر پاتا ہے۔ تو میں یہ گزارش کروں گا کہ ماہ رمضان المبارک میں جو حفاظ قرآن سنا رہے ہیں، آپ بھرپور خدمت کریں اور نذرانہ جہاں تک ہو سکے جتنا ہو سکے آپ دیں، دبائیں نہیں، کیونکہ میں نے یہ بھی دیکھا ہے، میں تجربے کی بات آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں کہ بہت سی گاؤں میں ایسا بھی ہوتا ہے کہ بستی بہت بڑی ہے، نذرانہ اکٹھا ہوا 1,00,000 روپیہ، تو جو کمیٹی کے لوگ ہیں اس میں کچھ ایسے ہوتے ہیں، سب نہیں ہوتے، کچھ جگہوں پر کچھ ایسے ہوتے ہیں جو یہ کہتے ہیں 1,00,000 روپیہ ہوا ہے لیکن اس میں سے 1,00,000 نہ دیں بلکہ 25,000 دے دیں، تو 25-30,000 50 تک دے دیتے ہیں۔ لیکن میں کہوں گا اگر ان کے نام پر آپ نذرانہ اکٹھا کر رہے ہیں تو آپ 1 روپیہ اس میں سے نہ بچائیں، پورا کا پورا اپنی مسجد کے سنانے والے اس حافظ کو، اس امام کو عطا کر دیں۔ دیکھیں ضرورت اس بات کی ہے، آج علماء کو مضبوط ہونا ہے ہر ایک اعتبار سے، عمل کے اعتبار سے بھی، علم کے اعتبار سے بھی اور پیسے کے اعتبار سے بھی۔ آرتھک بیوستھا بہت ضروری ہے کیونکہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج تو حفاظ کرام کی لائن لگی ہوئی ہے، بے شمار ہیں، بہت ہیں، لیکن آنے والا وقت ایسا بھی رہے گا ہمیں تلاش کرنے پر نہیں ملے گی، کیونکہ ایسا وقت گزرا ہے، ایسا ٹائم گزرا ہے۔ تاریخ پڑھیں گے آپ تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ نماز جنازہ پڑھانے کے لیے کوئی عالم نہیں مل پاتا تھا، کوئی امام نہیں مل پاتا تھا، مولوی نہیں مل پاتا تھا۔ آپ رامپور شہر کی تاریخ پڑھ کر دیکھیں، حافظ شاہ جمال الاولیاء رحمت اللہ علیہ، اللہ کے برگزیدہ بندے ہیں، ارے ان کا دور ہے۔ آپ دیکھیں کہ جامع مسجد کے لیے رامپور کی، آپ دیکھیں کہ حافظ نہیں مل رہا تھا تراویح پڑھانے کے لیے تاکہ تراویح میں قرآن عظیم مکمل ہو سکے۔ 29 تاریخ تھی، امام صاحب مسجد کے جاتے ہیں، حافظ شاہ جمال الاولیاء رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ مرض کرتے ہیں، حضور حافظ کا انتظام نہیں ہو سکا، آپ کر دیں۔ آپ نے فرمایا کہ آج چاند نہیں ہوگا 29 سے، کل چاند ہوگا، کل میں انتظام کر دوں گا۔ امام صاحب کہنے لگا ہو گیا تو آپ نے فرمایا میں نے کہہ دیا کہ نہیں ہوگا۔ یہ اللہ والوں کی شان ہوتی ہے کہ وہ لوح محفوظ کو دیکھ لیا کرتے، کہا کہ امام صاحب آج چاند نہیں ہوگا، جائیے۔ امام صاحب چلے جاتے ہیں، عشاء پڑھاتے ہیں، چاند نہیں ہوا، لیکن عشاء کے بعد فوراً پھر امام صاحب حافظ شاہ جمال الاولیاء رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں آ کے عرض کرتے ہیں حضرت آج تو 29 تھی، چاند نہیں ہوا، لیکن کل 30 ہے، کل تو 100% تراویح ہونی ہے، چاند اگر بادلوں کی وجہ سے نہ بھی دکھے گا تو تراویح پڑھنے کا حکم ہے، اس لیے آپ کل ضرور انتظام کر دیں۔ آپ نے فرمایا کہ صبح نماز فجر پڑھنا اور سب سے پہلے امام صاحب جس سے تمہاری ملاقات ہو جائے ان کو میرے پاس لے کر آ جانا۔ نماز فجر امام صاحب نے ادا کی اور سب سے پہلے جب مسجد کے دروازے کے باہر امام صاحب نکل کر آئے تو ان کی نظر ایک پنڈت جی پہ پڑ جاتی ہے جو لٹیا لے کر جا رہے تھے۔ آپ نے ان کو پکڑ لیا اور کہا آپ کو حافظ شاہ جمال الاولیاء رحمت اللہ علیہ نے بلایا ہے۔ پنڈت جی کہنے لگے میرا ان سے کیا کام ہے؟ کہا نہیں بلایا ہے، لے گئے پکڑ کر۔ جب گئے تو آپ نے فرمایا، حافظ شاہ جمال الاولیاء رحمت اللہ علیہ نے آپ نے فرمایا کہ ہمارے یہاں آپ تراویح پڑھا دیں رمضان شریف میں قرآن سے۔ تو وہ کہنے لگے میں پنڈت تو ہوں، میں کیسے تراویح پڑھا سکتا ہوں، میں تو آپ کی عربی گرامر سے واقف نہیں ہوں، قرآن عظیم کے میں کسی حرف سے واقف نہیں ہوں۔ آپ نے فرمایا کہ ہمت کرنا تمہارا کام ہے اور پڑھانے کے لائق بنانا میرا کام ہے۔ یہ اللہ والوں کی شان ہوتی ہے۔ دیکھیں کہ چند منٹ کے اندر ہی آپ نے اپنی زبان کو حافظ شاہ جمال الاولیاء نے پنڈت جی کے منہ میں ڈال دیا، کہا چوسی، انہوں نے چوسا۔ چند منٹ کے بعد فرمایا بتائیے کتنے پارے ہو گئے؟ تو انہوں نے کہا 15 پاروں کا حافظ قرآن ہو گیا۔ پھر چسوایا، پھر کہا پنڈت جی نے کہ حضرت میں مکمل جو ہے وہ پورا کا پورا قرآن عظیم میرے سینے میں محفوظ ہو چکا ہے۔ تو آپ نے ان کو حافظ قرآن چند منٹ میں عطا کر دیا۔ نگاہ ولایت سے یہ کرامت ہوتی ہے اللہ والوں کی۔ اور امام صاحب سے کہا جاؤ لے جاؤ، اور یہ اس سال مسجد کے اندر قرآن عظیم کی تلاوت کریں گے تراویح کی نماز میں۔ تو ایسا بھی وقت گزرا ہے کہ حفاظ نہیں ملا کرتے تھے، آج بے شمار ہیں، تو ہمیں قدر کرنی چاہیے تاکہ ہماری نئی جنریشن، نئی نسل جو ہے وہ یہ دیکھ لے کہ
کہ یہاں پر قدر بھی ہے اور قیمت بھی ہے. قدر و قیمت جب دونوں مل جائیں گی تو انشاءاللہ ہماری نئی نسل کے اندر ایک جذبہ پیدا ہوگا. بڑی تعداد میں وہ قرآن عظیم کو اپنے سینے میں محفوظ کریں گے. ورنہ آپ دیکھیں کہ مدرسے آج کل خالی ہوتے جا رہے ہیں اور آدمی جو ہے اپنے بچوں کو وہ دین سے دور کر رہا ہے, قرآن عظیم کی تلاوت سے دور کر رہا ہے. تو گزارش یہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ نذرانہ دیں, 50,000 سے کم تو نہ دیں. وہ جو بڑی جگہیں ہیں جہاں لائق لوگ ہیں کہ دے سکتے ہیں وہ 1 لاکھ 2 لاکھ بھی دیں. میں کہتا ہوں 2-4 ایسے فوٹو آتے ہیں کہ جہاں 1 لاکھ 2 لاکھ یا کوئی اسپلینڈر یا عمرے کا ٹکٹ دیا جاتا ہے, تو بڑی تعداد میں دینے چاہیے تاکہ حفاظ کے اندر ایک جوش و جذبہ پیدا ہو جائے اور ایک قدر و قیمت ان کی بن جائے. حالانکہ قرآن کی اجرت کوئی دے نہیں سکتا ہے. قرآن تو لا ریب کتاب ہے, بے مثال کتاب ہے, ایسی عظیم کتاب ہے جسے دیکھ کر اور پڑھ کر لوگ متاثر ہو کر کلمہ پڑھ رہے ہیں, مسلمان ہو رہے ہیں. بہرحال اللہ ہم سبوں کو عمل کی توفیق عطا فرمائے.